बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन और हज़रात, मैं आप सबको आज इस तकरीब में खुश आमदीद कहता हूँ। हम तकरीब का बाकायदा आगाज़ करते हैं, इसके लिए मैं मंसूर साहब को दावत देता हूँ स्टेज पे कि वो तिलावत कुरान पाक के लिए प्लीज़। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم۔ ख्वातीन और हज़रात, मेरा नाम राजा रफ़ीउल्लाह है। मैं पाइट में वसीयत रिसर्च फेलो काम करता हूँ। आज जिस मौजू के ऊपर हम बात करने के लिए इकट्ठे हुए हैं वो मेरे अपने दिल के काफ़ी नज़दीक है और मेरे हिसाब से इस प्रोग्राम की जितनी भी तारीफ़ की जा सके वो कम है। इस प्रोग्राम का नाम है एहसास रेडी बांध प्रोग्राम। ये हुकूमत पाकिस्तान का एक ऐसा मुनफरिद प्रोग्राम है और एक ऐसी मुनफरिद काविश है जिसके तहत हुकूमत पाकिस्तान इस्लामाबाद में रेडी बानों के लिए सरकारी महकमे और निजी इदारे साथ मिलकर रेडी बानों को एक मुरवज्जा तरीके कार के तहत बाकायदा कानूनी हैसियत दिलवा रहे हैं। बगैर किसी ताखीर के अब मैं चाहूँगा कि मोहतरम वाइस चांसलर पाइट डॉक्टर नदीमुल हक कि वो स्टेज पर दावत लाएं और अपने इस्तकबालिया खिताब से हमें जोड़ें। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू द रेडी बान इनिशिएटिव। दुनिया जहान में स्ट्रीट इकोनॉमी होती है, पाकिस्तान में नहीं होती। पाकिस्तान में ये जो शहर आपका बना है इस्लामाबाद, ये एक साहब थे डॉक्सियार्डिस जो ग्रीस में थे, जिनको आर्किटेक्चर का शौक था, आर्किटेक्चर थोड़ी बहुत करते थे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है क्योंकि हमारी हिस्ट्री इससे आपको पता चल जाएगी और पता चल जाएगा हम क्या काम करते हैं। डॉक्सियार्डिस साहब को यूएसएड यहाँ ले आई, हमने उनसे शहर बनवा लिया। ये हमारा काम है कि हम चलते हुए बंदे से, क्योंकि वो गोरा है, उससे काम करवा लेते हैं और फिर हम सोचते हैं वाह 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 बड़ी अच्छी बात होगी। तो ये आपने जो शहर है इस्लामाबाद आप देख रहे हैं, यहाँ क्या है? यहाँ गाड़ियां हैं और थोड़े बहुत ब्यूरोक्रेट हैं और बाकी लोग जो आने की कोशिश करते हैं उनके लिए बहुत मुश्किल काम हो जाता है। और उसकी वजह से आपने गाड़ियों को इतनी तरजीह दे दी है कि गरीब लोगों की जगह ही कोई नहीं। हम कोशिश कर रहे हैं कि स्ट्रीट वेंडिंग जो है, जो दुनिया जहान में होती है, हम जिधर गए हैं देखा है कि जनाब खोखे लगे होते हैं, लोग पैदल चल रहे होते हैं, लोग गाड़ियों में नहीं सिर्फ होते, लोग देखते हैं सड़कों पे तमाशे भी हो रहे होते हैं, सब कुछ हो रहा होता है सड़कों पे। सड़कें जो हैं वो एक स्ट्रीट की नाड़े हैं, उसमें खून सड़कों में बहता है अपना शहर का। जिस शहर में खून नहीं बहता वो मर जाता है, यानी कि इस्लामाबाद, यानी कि लाहौर, क्योंकि हमने वो सड़कों में खून बहना बंद कर दिया। हमने कहा यहाँ सिर्फ गाड़ी चलेगी, कोई बाकी कारोबार नहीं होगा। ना मैं पैदल चल सकता हूँ, पैदल चलूंगा तो मुझे 3 स्टोरीज ऊपर जानी, 3 स्टोरीज नीचे आना। अगर मेरे हाथ में थैले हैं तो 3 स्टोरीज ऊपर लेके जाना, 3 स्टोरीज नीचे लेके आने। अगर मेरे साथ बच्चे हैं वो 3 स्टोरीज ऊपर जाएंगे, 3 स्टोरीज नीचे आएंगे। तो हमने पैदल आदमी को बैन कर दिया, हमने खोखों को बैन कर दिया। हम क्यों इसमें इंटरेस्टेड हैं इकोनॉमिस्ट? शहर तरक्की की जड़ होती है, खेतों में कुछ नहीं होता, खेतों में सिर्फ फसलें उगती हैं। हमारा ख्याल है कि खेतों से तरक्की होगी। सारी दुनिया कहती है एग्रीकल्चर से तरक्की होगी, कोई एग्रीकल्चर से तरक्की नहीं होगी। एग्रीकल्चर हमेशा नीचे जाता है, चाहे जितना मर्जी प्रोडक्टिव हो। एग्रीकल्चर से 18% ऑफ जीडीपी है, पर हमारे शहर भी टोटली अनप्रोडक्टिव हैं क्योंकि उनका निजाम जो है वो अपनी नाड़े नहीं चलने देता। विच मीन्स स्ट्रीट वेंडिंग नहीं हो सकती, पैदल नहीं लोग चल सकते। जिस शहर में लोग पैदल नहीं चल सकते, स्ट्रीट वेंडिंग नहीं हो सकती, वो शहर तरक्की का बायस नहीं बनती। आप न्यूयॉर्क को ले लें, बर्लिन को ले लें, लंदन को ले लें, इवन दुबई को ले लें। दुबई भी इंकरेज करता है वॉकिंग और स्ट्रीट वेंडिंग। तो इस वजह से हमने स्ट्रीट वेंडिंग इनिशिएटिव को बहुत तरजीह दी है। कोई ये नहीं कि हम आपको कोई फेवर नहीं कर रहे, क्योंकि हम इकोनॉमिस्ट किसी को भी फेवर नहीं करते। हम इकोनॉमिस्ट बड़े संगदिल और खुददार लोग हैं। हम सिर्फ चाहते हैं एक चीज़ की तरक्की हो, और तरक्की आपके बगैर हो नहीं सकती, इसलिए हम आपको फेवर कर रहे हैं। किसी को नहीं हम फेवर करते। हम कहते हैं हर बंदा तरक्की करे,
پر طریقے سے ترقی کرے, یہ نہیں کہ SRO اور سبسڈی کے تھرو ترقی کرے. اس وقت ہم نے نظام بنایا ہوا ہے سیٹھوں کا. آپ سیٹھوں کا نظام توڑ سکتے ہیں اگر آپ سڑکوں کو آزاد کر سکتے ہیں. اس میسج کے ذریعے ہم نے یہ کام شروع کیا تھا, اینڈ آئی ہوپ کہ یہ کام اسلام آباد از اے لیبارٹری, یہاں تو بہت چھوٹا سا کام شروع ہو رہا ہے. میڈم منسٹر اگر یہ ہیلپ کریں گی ہمیں تو انشاءاللہ یہ کام پورے پاکستان میں پھیلائیں گے. ہم نے حساب لگایا کہ اسٹریٹ وینڈنگ سے تقریباً 20 ملین نوکریاں لگ سکتی ہیں. ہر بچہ, اس وقت ہم نے ایک اور حساب لگایا ہے کہ جو لیبر فورس سروے دکھا رہا ہے کہ ہر گریجویٹ بچہ جو ہے اس کو 1/3 چانس ہے نوکری ملنے کا. 31% انمپلائڈ ہے. اور اس کے علاوہ موسٹ آف دا پیپل, میڈم منسٹر, موسٹ آف دا پیپل گریجویٹس اینڈ ادروائز آر انڈر امپلائڈ. ان کو نوکریاں وہ ملی ہوئی ہیں جو کہ ان کی صلاحیت سے کم ہے. وہ بہت کام کر رہے ہیں پر ان کو تنخواہیں بہت کم مل رہی ہیں. دا لیبر مارکیٹ از ان اے ویری بگ میس. تو اگر ہم لیبر مارکیٹ کو نہیں کچھ کر سکتے تو لوگوں کو اپرچونٹی دیں کام کرنے کی. اگر وہ ریڑیاں لگاتے ہیں, گاڑیاں روکتے ہیں تو سر آنکھوں پہ. اگر وہ کاروبار کر سکتے ہیں اور اپنا مستقبل بنا سکتے ہیں تو سر آنکھوں پہ. اور اگر لوگ ایون سٹریٹ میں گانے گا کے کام کر سکتے ہیں تو وہ بھی بڑی اچھی بات ہے. اگر وہ کوئی مداری کا تماشا کر سکتے, وہ کیوں اگر برلن میں کر سکتے یہاں نہیں کر سکتے, اگر نیو یارک میں کر سکتے یہاں نہیں کر سکتے. ہم نے وہ ڈاکسیاڈس والا نظام بنایا ہوا ہے کہ گورا آ کے ہمیں بتائے گا, ہم ہائیلی ریگولیٹڈ اکانومی رکھیں گے تاکہ ہماری گاڑیاں چلے, غریب کو نہ ایونیو ملے. اس کو ہم توڑنے کی کوشش کریں. دس از دا ریزن فار دا ریڈی بان انیشیٹو. میڈم منسٹر, آئی ہوپ یو ول ٹیک دس ٹو دا کیبنٹ. تھینک یو ویری مچ. شکریہ ڈاکٹر ندیم الحق. اب میں چاہوں گا اسٹیج کے اوپر دعوت دوں گا ضیاء بانڈے صاحب کو, جو پائڈ میں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس میں سینئر ریسرچ فیلو ہیں اور اس پروگرام احساس ریڈی بان پروگرام کے فوکل پرسن ہیں, کہ وہ آئیں اور ہمیں اس پروگرام کے بارے میں اور معلومات دیں. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے خواتین و حضرات, آپ کو میری طرف سے بہت بہت سلام, اور اس صبح کو آنے پہ میں خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو. ہم سب سے پہلے ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے جو احساس منسٹری نے بنوائی ہے ریڈی وان پروگرام کے اوپر. یہ 2.5 منٹ کی ویڈیو ہے, پہلے یہ دیکھیں, اس کے بعد پھر میں اپنی گزارشات آپ کے سامنے پیش کروں گا. ریڈی بان یا ٹھیلے والے شدید گرمی اور سردی میں حلال روزی کی تلاش میں ہمیشہ غیر محفوظ رہے ہیں. ریاست اور معاشرے کا عمومی رویہ ہمدردانہ نہیں ہوتا اور آئے دن ان کی عزت نفس انتظامیہ کے ہاتھوں مجروح ہوتی ہے. ان کی یہ غیر قانونی حیثیت اور معاشی مجبوریاں انہیں سالوں مشکلات الجھائے رہتی ہیں. اب تک اس مظلوم طبقے کی داد رسی نہ ہو سکی. پہلے ہمیں اوپر بہت پریشانی ہوتی تھی کیونکہ غیر قانونی جگہ تھی, CDA کی جگہ تھی, اوپر لگاتے تھے, کرایہ بھی دیتے تھے اور اتنے ہم پریشان تھے جس کی کوئی انتہا نہیں. سامان لگا کے رکھتے تھے, CD والے آتے تھے, سامان اٹھا کے لے جاتے تھے. احساس ریڈی بان پروگرام پاکستان کی تاریخ میں پہلی منظم کاوش ہے. حکومت ریڈی بانوں کو بذریعہ سروے لائسنس دے رہی ہے اور ان کے لیے خوراک کو حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق تیار کرنے کے لیے تربیت کا انعقاد بھی کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ میں آپ کو خوف اور بھوک سے نجات دلاتا ہوں. تو عمران خان نے ہمیں خوف اور بھوک سے نجات دلانے کی یہ کوشش کیا. اللہ پاک ان کو اس کا اجر دے اور انہیں اس چیز میں کامیاب کرے. پاکستان میں پہلی دفعہ مائکرو فائنانس بینکوں کے ذریعے ریڈی بانوں کو شمس توانائی سے آراستہ نئی جدید ریڈیوں کی خریداری کے لیے آسان اقساط پر قرضے فراہم کیے جا رہے ہیں. اور ریڈی بانوں کی زندگی میں یہ تبدیلی وزیر اعظم عمران خان کی اس خواب کی تعبیر ہے جہاں وہ ہر پاکستانی اور بالخصوص غریب طبقے کے لیے باعزت روزگار کا نظام چاہتے ہیں. اب مجھے ادھر 20 سال ہو گئے نا اور اسٹال لگاتے ہوئے, لیکن اس سے پہلے کوئی بھی بندہ نہیں آیا, کسی نے بھی ہمیں یہ نہیں پوچھا, کسی نے ہمارے بارے میں سوچا نہیں ہے. تو عمران خان نے ہمیں لیگلائز کر دیا ہے. بہت ساری حکومتیں آئی ہیں, اس طرح کا کوئی پروگرام ہمیں نہیں آیا, خاص کر کے ریڈی بان کے لیے. اور تو بہت سارے پروجیکٹ ہیں, یہ جی بڑی گاڑیوں والے کا یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, فلانا ڈھمکانا, لیکن ہمارے لیے ایسا کوئی پروگرام نہیں آیا. سب سے پہلے یہ وزیر اعظم بعد میں سینکڑوں ریڈی بانوں کو مستفید کرنے کے بعد اس پروگرام کا دائرہ جلد ملک کے دوسرے شہروں تک بھی پھیلایا جائے گا. پہلے یہ ہوتا تھا نا کہ ہم جب بارش آندھی طوفان وغیرہ آتا تھا تو ہمیں ڈر لگا رہتا تھا, ہمارا سامان اڑ جاتا تھا, بارش میں سامان ہمارا گیلا ہوتا تھا. تو
जब हम रात को बंद करके घर चले जाते थे ना, तो हमें पीछे से ये टेंशन लगी रहती थी, रात को नींद भी नहीं आती थी कि भाई हमारे सामान के अंदर पानी ना चला जाए, सामान ख़राब ना हो जाए। अभी हमारी ये चीज़ें सारी जो ना, ये डर ख़त्म हो गया। हम रात को जाते हैं, जैसे कि दुकानदार अपनी दुकान को ताला लगा के लॉक करके जाते थे ना, सर हम भी अपनी रेहड़ी को लॉक करके ताला लगा के जाते हैं। इसमें ना पानी का डर है, पानी जाने का, ना ये डर है कि कोई हमारा सामान तरपालें खोलेगा और सामान निकाल लेगा। अच्छा जी, आपने ये देख ली 2.5 मिनट की वीडियो, और जिसमें मेरा ख्याल है कि जो 2 स्ट्रीट वेंडर्स हैं वो भी आके आपको, जिसके अंदर हैं एक अकबर अली और दूसरा अब्दुल हफीज, ये आपको अपने तजुर्बात से भी आके आगाह करेंगे फेस टू फेस इधर आके। सबसे पहले जैसे कि डॉक्टर साहब ने बात की, हमारा ये जो प्रोग्राम है जो कि शुरू हुआ, इसकी शुरुआत जो है वो उसके पीछे काफ़ी सोच विचार है, काफ़ी पीछे काम है कि किस तरह हमने ये स्टार्ट किया है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जैसे हम बात कर रहे हैं कि रेडी बानों की है, और ये जिक्र हुआ है कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, सारी जगहों पे है। तो अच्छा जी, अब ये आप देखें तस्वीर तो आपको ये नजर आएगी कि ये मुख्तलिफ शहर हैं। सबसे ऊपर जो है वो शंघाई है, दिल्ली है, फिर साओ पालो है ब्राजील में, चाइना में सोचोंग है, और अंकरा है, होचिमिन सिटी है वियतनाम में। आप ये देखें सारी जगहों पे आप पब्लिक स्पेस के अंदर ही इन्होंने ये जगहें लगाई हुई हैं, और ये बल्दिया ने उन मुल्कों के अंदर लगाई हुई है। और ये कहाँ लगाते हैं लोग? जहाँ फुटफॉल होता है, जहाँ पेडेस्ट्रियन आते हैं वहीं लगाते हैं। तो अब आप ये देखें कि कितने मुनज़्ज़म तरीके से इन्होंने अपने मुल्कों के अंदर काम किया हुआ है। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान में। ये पाकिस्तान के अंदर तस्वीर आ रही है, पीछे ले गए, नहीं इससे पीछे, इससे पीछे। हाँ जी, अब ये देख लें पाकिस्तान के अंदर। अब आपने, मैंने आपको जो मुल्क दिखाए हैं वो मुल्क भी तरक्की पजीर मुल्क हैं, मतलब तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं है। अगर उसके अंदर ये चीजें हो रही हैं, हमारे मुल्क में ऐसी मिसाल नहीं है आपको मिल रही कि हम उन लोगों का कोई केयर भी करना चाह रहे हैं कि वो हिस्सा है, और हम ज्यादा चाहते हैं कि वो यहाँ रहे ही नहीं। तो ये जब चीज हमने देखी कि ये इस तरह काम हो रहा है, तो इसके पीछे फिर एक काम स्टार्ट हुआ जो कि इस रेडी बान प्रोग्राम से पहले का शाखसाना है। अगली आ जाए आप। अच्छा जी, ये 2019 में हमने कैंपेन स्टार्ट की थी बुनियादी तौर पे, और इसके अंदर हम पाकिस्तान के 5 शहरों में गए थे। ये मैं एक्चुअली आपको एक पूरी तस्वीरी कहानी सुना रहा हूँ कि जो हमने काम किया है, ये काम के पीछे काफ़ी इंगेजमेंट है हमारी अपने रेडी बान भाइयों के साथ। तो ये अगर आप देख रहे हैं तो इसमें जो मुख्तलिफ ये मतलब है कि वो किए थे हमने, असेंबलियाँ की थी लोगों की, तकरीबन 150-200 रेडी बानों को कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा, पेशावर के अंदर हमने जमा किया था। उनसे बात की थी कि क्या उनके मसाइल हैं, क्या चीज़ें हैं, और उसके ऊपर आपने फिर उनके सेशंस किए थे। और उस सेशन करने के बाद हमें जो एक चीज़ समझ में आई थी कि इनकी जो कानूनी हैसियत है, हम आगे भी जिक्र करेंगे कि इस्लामाबाद में क्या पोजीशन है, कानूनी हैसियत किसी भी पाकिस्तान के शहर के अंदर वो महफूज नहीं है, जिसकी वजह से इत्तिसाल का शिकार होते हैं। और उस वजह से हमने पहले काम किया कि एक कानून इनके लिए लाया जाए। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये हमारे साथी शाइस्ता सोहेल साहिबा, डॉक्टर सानिया निश्तर की सेक्रेटरी थी पहले, एहसास के अंदर ही हमने इनको इनवाइट किया था, और ये हमने उन्हें दिया था कानून जो रेडी बानों के लिए, मतलब उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए। उसके बाद आइए, इसके बाद डॉक्टर सानिया निश्तर ने फिर हमें गाइड किया कि आपने किस तरह काम करना है। उसके साथ मतलब गवर्नमेंट के साथ एक एंगेजमेंट हुई। देखिए ये चीज़ तो ज़रूरी है, सिर्फ रिसर्च काफ़ी नहीं होती, आपको एंगेजमेंट करनी पड़ती है सरकार के साथ अगर आपने लोगों को कोई रिलीफ देनी है। तो हम उसी अप्रोच के साथ आए, और उसके अंदर अगर आप ये देखते हैं कि ये G9 मरकज़ के अंदर है एक लड़का जो अपनी रेडी के ऊपर, तो यहाँ हमने सर्वे करवाया, वेबिनार्स करवाए। आरिफ हसन साहब हैं, इनका कराची में बहुत बड़ा काम है, एम्प्रेस मार्केट के रेडी बानों का, उनसे मतलब हमने गाइडेंस ली, चीज़ें ली, और फिर ये हमने एक सर्वे किया G9 का।
उस G9 के सर्वे के अंदर जहां तकरीबन 350 रेडीबान काम कर रहे हैं, हमारे लिए एक बुनियाद बना कि आपने किस एरिया में काम करना है, और वही चीज है जो बुनियाद बनी एहसास रेडीबान के लिए कोलैबोरेशन की, क्योंकि उसमें हमें सारा डेटा मिला, कहाँ से लोग हैं, क्या काम करते हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, कितना कमाते हैं, तो वो एक हमारे पास एक बेस डॉक्यूमेंट आ गया। आगे आइए। और फिर हमारी अपनी कंसल्टेशंस इंटरनल स्टार्ट हुई, और 4 मार्च 2021 पिछले साल ये एक MOU साइन हुआ है जो कि 5 पार्टियों में था, पाइड में, एहसास मिनिस्ट्री में, CDA में, म्युनिसिपैलिटी में और ICT एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर। ये पहली दफा एक यूनिक किस्म का आपने MOU साइन किया था, और जिसका पर्पस ये था कि जो रेडी बानों के लिए एक एनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट की जाए इस्लामाबाद के अंदर। तो एक आप रिसर्च से आप एक स्ट्रक्चर इंटरवेंशन की तरफ पहुंच गए। ये बताने की आपको है कि इसके पीछे जो काम हो रहा है उसके पीछे काफी सारा थॉट प्रोसेस, काफी सारी सोच विचार हुई। आगे आइए। डॉक्टर सानिया निश्तर खुद, मतलब ये तो उनकी एक तस्वीर है जो वो गई हैं, वो खुद विजिट करती रही हैं रेडी बानों को, जाके उनकी जगहों को, और उनसे मतलब खुद बात करती रही हैं, और फिर हमें इनपुट देती रही हैं कि ये चीजें आप देखें। तो वी हैव अ लॉट ऑफ सपोर्ट एंड गाइडेंस जी डॉक्टर सानिया का, और हम उनका पूरा क्रेडिट देते हैं और उनके शुक्रगुजार हैं इस चीज के अंदर। आगे आइए। इसके बाद देखें जी, हमने जो स्टार्ट किया, फिर हमने रेडी बानों को बुलाना स्टार्ट किया। जब स्ट्रक्चर हो गया, मैं आपसे आगे भी बताऊंगा, उनसे हमने कंसल्टेशंस की। ये जो रेडी बान आपकी जो कार्ट है, इसका डिजाइन है, उसके लिए सेशंस हुए हैं, लोग आए, उन्होंने प्रेजेंटेशंस दी। इसके बाद हमने ये रेडी बानों को बुलाया, उनको मतलब है कि बताया कि भाई आपने किस तरह काम करना है, जिसमें सबसे पहले G11 मरकज के थे लोग जिनको बुलाया गया। इवन के हमने इनके लिए आप ये देखें फूड सेफ्टी की ट्रेनिंग भी की। पहली दफा रेडी बान जो फूड की साइट पे हैं, उनके लिए हमने जो इस्लामाबाद की एरिड यूनिवर्सिटी है उनसे रिक्वेस्ट की, और उन्होंने फ्री ऑफ कॉस्ट हमें इनकी ट्रेनिंग करवा के दी रेडी बानों की 1 दिन की फूड सेफ्टी की। आगे आइए। ये जी रेडी जो शुरू में बनी है, शहजाद अनवर साहब थे हमारे साथ, बिन अनवर उनके, और उन्होंने ये सारा काम किया था। ये पहली रेडी बनी, और ये वाला इस्लामाबाद के अंदर हमने इनका, आप देखें तो वो पहला हमने जोन डेवलप किया G11 मरकज के अंदर। आगे आइए। 16 अप्रैल 2021 को इसकी इनॉग्रेशन हुई है जी। शहबाज गिल साहब आए थे, वो इनॉग्रेट हुआ है ये वाला G11 मरकज का। अगला आइए। और उसके 15 दिन के अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब 2 मई को उसी जगह पे पहुंचे हैं, और ये जो खड़ा हुआ है रेडी बान, अकबर है इसका नाम, और जो इंशाल्लाह भी आएगा भी आपसे अपनी बात भी करेगा, ये था जिसके बारे में मेरे ख्याल बड़ी बातें हुई थी कि ये रमजान के अंदर समोसे क्यों तल रहे हैं 3 बजे, तो ये वो खुद ही बताएगा कि वो 3 बजे क्यों तल रहा था समोसे जब प्राइम मिनिस्टर आए थे। चलिए आगे देखें जी। ये बेसिकली कोलैबोरेशन है जैसे मैंने आपसे कहा है, और इसके अंदर जो सबसे बड़ा इम्पेटस है, ये तो 5 तो पार्टनर्स हैं जी, एहसास है, CDA है, पाइड है, MCI है, ICT एडमिनिस्ट्रेशन है। हमें जो सबसे बड़ा सपोर्ट मिली, जो पहले हमने 25 लगा लिए, तो हमारे पास सबसे बड़ी रुकावट ये थी कि इसको आगे फंड कैसे करें। फंड करने के लिए हमने चैरिटी से बात करी, चेंबर से बात करी, बेशुमार लोगों से बात की, लेकिन कोई भी आदमी आगे आने के लिए तैयार नहीं था कि इनकी नई रेडियो को आप कैसे फंड करेंगे, जिसके अंदर अगर आप देखें सोलर पैनल लगा हुआ, मॉड्यूलर हैं, 6x3 की स्टैंडर्ड साइज की हैं। तो उसमें फिर हम गए माइक्रो फाइनेंस बैंक्स के पास कि भाई आप लोगों का तो काम है बुनियादी तौर पे इन लोगों की मदद करना, और ये 2 बैंक उन 9 बैंकों से जिनको हमने अप्रोच किया था, जिसमें यू बैंक और अपना बैंक, इन्होंने बेसिकली इसके एक तरह से निजात दहिंदा साबित हुए। इन्होंने इस प्रोजेक्ट को उठाया है। पहली दफा माइक्रो फाइनेंस बैंक्स रेडी बानों को रेडी के लिए कार्ड फाइनेंसिंग दे रही। मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत बड़ी सपोर्ट थी जिसने इस प्रोग्राम को अगले लेवल तक लेकर गए हैं, और इंशाल्लाह आगे भी ग्रो करेंगे कि अब ये प्रोग्राम सरकार के या किसी चैरिटी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। मार्केट के लोग
मार्केट रेट के ऊपर अपने माइक्रो फाइनेंस बैंक से ले रहे हैं, और माइक्रो फाइनेंस बैंक डायरेक्टली लोगों के रोजगार के अंदर सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है। ये एक बहुत बड़ा चीज थी जो इन्होंने की है, जिसके लिए मेरा ख्याल है कि बड़े खराज तहसीन के मुस्तहक हैं ये दोनों बैंक्स। ठीक है जी, आगे हैं। ये मैं आपको बता दूं हमारे मल्टी स्टेज प्रोग्राम है, चलता कैसे है। सबसे पहले जी आप सर्वे करते हैं इनका, हर इलाके का हमने सर्वे किया हुआ है, और वो सिर्फ हम एग्जिस्टिंग स्ट्रीट वेंडर्स को इसके अंदर एग्जिस्ट कर, वरना हमें दरखास्तें बेशुमार आ रही हैं, लेकिन हम सिर्फ उन लोगों को कर रहे हैं जो यहाँ काम कर रहे हैं। और इसमें आप यकीन कीजिए कि इसमें 16 साल से लेके 70 साल तक के लोग मौजूद हैं। इसमें 90% लोग यहाँ से माइग्रेंट हैं, मतलब बाहर से आए हुए हैं। इसमें तकरीबन 2/3 लोग जो हैं वो अंडर मैट्रिक हैं, मतलब स्किल सेट उनका कम है। ठीक है जी, लोग 20-20 साल से वेंडिंग कर रहे हैं इन इलाकों के अंदर, बकौल आपके ये इलीगल है, लेकिन वो 20 साल से काम कर रहे हैं। और किस तरह काम कर रहे हैं, वो सारा का सारा एक पूरा सिस्टम बना हुआ है, जिसके अंदर वो पैसे देते हैं, दुकानदारों को पैसे देते हैं, मुख्तलिफ एहलकारों को पैसे देते हैं सर्वाइव करने के लिए। तो ये सर्वे हमारा बेस होता है, जो कि ट्रांसपेरेंट सर्वे है। ठीक है, पाइट के स्टूडेंट वॉलंटियर्स, और इसमें मैं शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर नासिर इकबाल का, जो पाइट के हमारे रजिस्ट्रार हैं, वो इसको लीड कर रहे हैं। वो अपनी टीम्स वगैरह उन्होंने डिप्लॉय की हैं, और वो हम मतलब उनके साथ मिलके काम कर रहे हैं। उसके बाद जी अवेयरनेस होती है। अवेयरनेस के अंदर हम ये करते हैं कि हम बुनियादी तौर पे इन रेडी बानों को बुलाते हैं, उनसे उनको बताते हैं। जैसे अगर हमने अभी I10 का स्टार्ट किया है, जो हमारा चौथा है, तो I10 के अंदर हमने रेडी बानों को बुलाया, उन्हें बताया सारे प्रोग्राम के बारे में कि ये है चीज, ताकि वो अवेयर हो। उसके बाद हम वहाँ की मार्केट एसोसिएशन से भी बैठ के डिस्कशन करते हैं, क्योंकि देखें इसमें मार्केट एसोसिएशन का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि वो लोग उधर किराया देते हैं जहां भी दुकानों के सामने लगाते हैं। तो हमने बुनियादी तौर पे लोगों को साथ लेके चलना है, किसी किस्म का तनफ्फुर ना हो और लोग ऑन बोर्ड हो। तो वो हम उनके साथ अवेयरनेस के लिए उनके साथ कंसल्टेशंस करते हैं, उनको बताते हैं। जब ये चीजें हो जाती हैं, लोग तैयार होते हैं, तो उसके बाद रोल आ जाता है फाइनेंसिंग का। फिर ये चली जाती है माइक्रो फाइनेंस बैंक्स के पास लिस्टें वगैरह, और माइक्रो फाइनेंस बैंक फिर इनका ड्यू डिलिजेंस करते हैं, इनको बुलाते हैं, इनके सारी डॉक्यूमेंटेशन होती है। जब एक राउंड की फाइनेंसिंग अप्रूव हो जाती है, और उसके बाद वो लिस्ट फिर जाती है डीएमए के पास, जो कि बल्दिया के पास, फॉर द इशुएंस ऑफ लाइसेंस। जब वो लाइसेंस वगैरह का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, ये कार्ड्स वगैरह उनकी बन जाती हैं, तो फिर लास्ट स्टेज में लॉन्च होता है, जिसके अंदर आप उनको कार्ड देते हैं और साथ में उनका लाइसेंस देते हैं। और आप ये देखें कि ये वो एरिया है जो हम आगे भी जिक्र करेंगे, जो कि बहुत ज्यादा अनटैप था म्युनिसिपैलिटी के लिए, और म्युनिसिपैलिटी अब इसमें से अपने लिए लाइसेंस फीस की मद में काफी पैसे जनरेट कर रही है। अगली स्लाइड। ये डॉक्यूमेंटेशन है जी, एक प्रॉपर, जिसे आप कहें एक पूरा इम्प्लीमेंटेशन मैनुअल हमने बनाया है, जिसको फॉलो किया जाता है, जिसमें सारे स्टेप्स डिटेल में दिए हुए हैं, सारे के सारे, कि किस तरह आपने काम करना है। ये वेंडिंग लाइसेंस फॉर्म है, ये 2 पेज का है। ये हमारे सारे रेडीबान भाई जो, ये उर्दू में हमने इसलिए किया था कि ताकि वो आराम से इसको फिल कर सकें। उसके बाद पुलिस वेरिफिकेशन भी है, जो हम उनकी करवाते हैं अपने रेडीबानों की। ये मतलब डॉक्यूमेंटेशन का एक हिस्सा है, बाकी डॉक्यूमेंट्स और भी हैं जो उसके साथ जमा होते हैं। आगे आइए। ये लाइसेंस है जी, जो अभी कुछ लोगों को यहाँ डॉक्टर सानिया देंगी, बाकी जो हैं आए हुए इधर हमारे 4 सेक्टरों से रेडीबान बहन भाई वगैरह, उनको फिर बाद में बाहर से वो ले लेंगे अपने लाइसेंस वगैरह। जो बैंक के स्टॉल लगे हुए हैं वो आपको गाइड कर दिया जाएगा कॉन्फ्रेंस के बाद। ये वेंडिंग के कुछ जवाबित हैं जो कि उसी के अंदर फॉर्म के अंदर होते हैं, कि किन शराइत के ऊपर आपको दिया जा रहा है। उसके अलावा वेंडिंग की तनसीही या मौतली की वजूहात जो भी होंगी वो भी बताया जा रहा है। तो एक पूरा स्ट्रक्चर तरीके से ये काम हो रहा है। आगे आइए। जो मैं आपसे अभी जिक्र कर रहा था कि इस्लामाबाद की स्ट्रीट इकोनॉमी, जिसका अभी नदीम साहब भी बात कर रहे थे, कितनी बड़ी है या कितना उसका स्केल है। तो अभी आप अगर देखें तो हमने एस्टिमेट किया तकरीबन 20,000 स्ट्रीट वेंडर्स काम कर रहे हैं इस्लामाबाद में। कोई सेंसस नहीं हुआ है, एस्टिमेशन है। और ये एस्टिमेशन इस हिसाब से है कि 1% ऑफ द सिटी पॉपुलेशन नॉर्मली लिया जाता है वो वेंट कर रही होती है। अब पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम है $1,500 या $1,200-1,500 के दरमियान। तो न्यूयॉर्क को अगर देखते हैं तो न्यूयॉर्क की पर कैपिटा इनकम है $75,000।
نیو یارک کے اندر لوگ جو اسٹریٹ وینڈنگ کر رہے ہیں وہ ہیں تقریباً 20,000. اب آپ سوچیں کہ نیو یارک جیسے شہر کے اندر 20,000 لوگ وینڈ کر رہے ہیں, جس میں سے 6,000 کو لائسنس ہے, باقی 14,000 لوگ جو ہیں وہ انلیگل وینڈنگ کر رہے ہیں. تو اب آپ یہ سوچ لیں کہ آپ وینڈنگ بند نہیں کر سکتے, چاہے آپ کی انکم $75,000 بھی ہو جائے اس ملک کی, وینڈنگ تب بھی ختم نہیں ہوگی. یہ ہمارے مطلب ہے صاحب اقتدار کو سمجھ جانا چاہیے. جب نیو یارک نہیں ختم کر سکتا, شنگھائی نہیں ختم کر سکتا, ٹھیک ہے, تو ہم کہاں سے ختم کر سکتے ہیں, جس کو اس لیول پہ پہنچنے پہ بھی ہمیں اگلے بھی تقریباً 100 سال لگیں گے. تو اگر ہم خوشحالی کے اس لیول پہ, تو ہم ان لوگوں کو کیوں مطلب ہے وہ کر رہے ہیں. تو ابھی اگر آپ دیکھتے ہیں یہ ہے, تو اس میں سے لائسنس کتنے لوگوں کو جو بلدیہ نے دیے ہوئے, وہ 250 لوگوں کو دیے ہوئے, یعنی 99% لوگ اسلام آباد کے اندر انلیگل کر رہے ہیں وینڈنگ. ہم نے اسٹیمیٹ کیا تھا کہ جو اینول ٹرن اوور ہے, جو آپ کی سیلز ہے, مطلب ہے جو یہ 20,000 لوگ کر رہے ہیں, یہ تقریباً 29 ارب روپے کی سیلز ہے سال کی, ٹھیک ہے جی. اور اگر یہ سب لوگوں کو آپ لیگلائز کر لیں تو تقریباً 48 کروڑ کا آپ ریونیو بلدیہ جنریٹ کر سکتی ہے, یعنی 60 لاکھ سے 48 کروڑ تک, ٹھیک ہے جی. اور جابس کریشن, جیسے ندیم صاحب نے کہا, ایک اسٹریٹ وینڈر جو ہے کم از کم ایک جاب ڈائریکٹلی جنریٹ کر رہا ہے. ایک سموسے والا اگر ایک دہاڑی پہ بندہ رکھتا ہے تو 500 روپے اس کو دہاڑی دیتا ہے. 15,000 روپے کی مہینے کی انکم کی وہ ایک جاب جنریٹ کر رہا ہے. اس پہ سرکار کا کوئی پیسہ نہیں لگ رہا, یہ آپ لوگ جو محنت کش لوگ ہیں خود جنریٹ کر رہے ہیں, کاروبار اپنا کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. تو اب سرکار یہ دیکھ لے کہ وہ کس طرح کرنا چاہ رہی ہے جنریٹ وغیرہ. ہم چاہ رہے ہیں کہ اگر ہم اس کو پروگرام کو وہاں تک, تو جو 29 ارب ہے اس کو ہم لے جائیں 36 سے 43 ارب تک کی اکانومی کے اوپر, آپ کے ٹرن اوور کے اوپر. اس وقت ٹوٹل 177 لوگ کے پاس 4 سیکٹرز کے اندر کارڈز ہیں. 177 میں سے بینکوں نے 110 کو دی ہوئی ہے جی, فائنینس کی ہوئی, 25 کو شروع میں کی گئی تھی فائنینس, 42 نے خود بنوائی تھی. اس وقت جو لائسنس فیس اس کی آ چکی ہے تقریباً 35 لاکھ روپے, یعنی آپ 60 لاکھ کرے تھے تو 35 لاکھ 4 سیکٹروں نے صرف ہمیں دے دیا اس وقت, ٹھیک ہے. کس مد میں؟ لائسنس کی مد میں. کیپٹل انویسٹمنٹ 1 کروڑ 75 لاکھ کی تو انہوں نے اپنے کارڈز پہ انویسٹمنٹ کر لی ہے, ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھیں, یہ ہم اکانومی کے اندر آ رہا ہے سارا کا سارا, کسی نہ کسی آدمی کے پاس یہ پیسے جا رہے ہیں, اکانومی میں ایک حصہ چل رہا ہے, کام چل رہا ہے. کارڈ فائنانس میں 1 کروڑ 15 لاکھ یہ بینک دے چکے ہیں, ٹھیک ہے, آلریڈی 110 کارڈز کے پیچھے. منتھلی ٹرن اوور ان لوگوں کا جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں تقریباً 2 کروڑ 65 لاکھ کا ہے, جو یہ لوگ اس میں جنریٹ کر رہے ہیں 177 لوگ. اور لائسنس ایشوز 148 ہیں, باقی لوگوں کی ڈاکیومنٹیشن میں کچھ ایشوز چل رہے ہیں, تو پھر ان کو بھی دیے جائیں گے. نیچے کا جو ٹیبل ہے اس کے اندر اگر آپ دیکھتے ہیں تو ہم نے صرف ایک ایسٹیمیشن کیا تھا کہ اگر 1,000 کارڈز کر دی جائیں, 2,000 کارڈز کو کر دیا جائے, 4,000, 8,000, 12,000, تو آپ یہ دیکھیں کہ 2,000 سے لے کے آپ 24,000 تک نوکریاں جنریٹ کر سکتے ہیں ان لوگوں سے. آپ صرف یہ تصور کریں, ٹھیک ہے. آگے آئیے. اب ہم بات کرتے ہیں چیلنجز کی, کہ جو چیلنجز مطلب ہے کہ ہمیں نظر آئے ہیں اس کے اندر, اور جو ہمارے لیے آگے بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلا ہے جی کہ جو ریموول ہے irregular وینڈرز کی, کیونکہ یہ چیز ہمارے ساتھ اٹھائی گئی ہے کہ جو لوگ اس سسٹم میں آ رہے ہیں ان میں سے سارے لوگ نہیں آ رہے. ایک مثال ہے کہ جیسے اگر G10 کے اندر ہمارے پاس 130 لوگ تھے, تو 130 میں سے 70 لوگ آئے ہیں, باقی 60 لوگ نہیں آئے ہیں. اس کی بڑی وجہ ہے کہ لوگ آنا نہیں چاہ رہے, کچھ دکانداروں کے ساتھ ان کی بات نہیں بن پا رہی, چیزیں نہیں بن پا رہی. تو ٹل دا ٹائم ہم سمجھتے ہیں, ہم ڈی ایم اے کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں ایک رٹ قائم کرنی ہے, ٹھیک ہے جی. رٹ قائم ہوگی تو یہی سارے لوگ سسٹم میں آ جائیں گے, یہی سب لوگ جو ہیں ریگولر ہو جائیں گے. ان کو یہ خوف نہیں ہوگا کہ ہر دوسرے دن ان کی ریڑھی کوئی اٹھا کے لے جائے گا. تو یہ ہمارے لیے ایک چیلنج ہے جو ہم نے ڈی ایم اے کے ساتھ مل کے کرنا ہے, اور ہم ریڈی بانوں سے بھی یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اس کے بارے میں ٹائملی انفارمیشن دیتے رہیں. وہ دیتے بھی رہتے ہیں کہ کیا مسائل ہیں, کیا چیزیں ہیں, کس وجہ سے ہو رہا ہے. تو یہ ایک چیز ہم نے ختم کرنی ہے, اور تاکہ یہ پورے ایریے کے اندر خوبصورت کارڈز جو ہیں وہ لگی نہیں ہوں. اسکیلنگ ابھی سلو ہے کیونکہ ہمارے پاس نمبر آف مائکرو فائنانس بینک کمز ہیں, تو اس وقت یہ ہے کہ وہ کرنے میں, کام کرنے میں, پروسیسنگ میں ایک ٹائم لگتا ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اور بینکس بھی آئیں, زیادہ لوگ اس کے اندر پارٹیسپیٹ کریں تاکہ یہ چیز جو ہے تیزی سے آگے بڑھے.
پھر ریزسٹنس ہے جی، یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے. یہ سسٹم جو ابھی ڈاکٹر ثانیہ بھی بات کریں گی خیر اس کے اوپر، یہ سسٹم جی انٹرنچ تھا پچھلے 50 سال سے 40 سال سے. کچھ پیسے لوگوں کو دیے جا رہے تھے، پورے سسٹم میں کام ہو رہا تھا. ہم نے بیسکلی اس سسٹم کو شیک کیا ہے، تو اس سسٹم میں ہمیں ریزسٹنس آ رہی ہے. اسپیشلی جیسے مارکیٹ ایسوسیشن سے ہم ڈائریکٹ بات بھی کرتے ہیں، لیکن آبویسلی ان کو خوف یہ ہے کہ اگر یہ لوگ قانونی ہو جائیں گے تو قانونی ہونے کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس سے آمدنی کا ذریعہ ختم ہو سکتا ہے. یہ ایک ان کے مائنڈ میں خوف ہے کہ آپ ان کو قانونی نہ ہونے دیں اور یہ اسی طرح رہیں تاکہ ہم ان کو جب چاہیں ان کو نکال دیں، جب چاہیں ان کا کرایہ بڑھا دیں. تو یہ دیکھیں یہ بھی انسان ہیں، یہ بھی اپنے حلال روزی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، تو احساس تو میرا خیال ہونا چاہیے سب کو. تو یہ ٹوٹل تھی جی ہماری کہانی جو میں نے آپ کے ساتھ کیا ہے. اور آخر میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان سب لوگوں کا جن لوگوں نے، اور باقاعدہ نام لے کے کروں گا. سب سے پہلے تو میرا خیال ہے کہ اس کے اندر ڈاکٹر ثانیہ نشتر کا جیسے ہم بات کہہ رہے ہیں کہ شی واز دا ون جو کہ جنہوں نے ہمیں سپورٹ پرووائڈ کی، کیونکہ ان کی سپورٹ کے بغیر یہ چیز نہیں ہوتی. اور ظاہری بات ہے یہ پرائم منسٹر صاحب کے پاس بھی لے کے گئی ہیں، اور پرائم منسٹر صاحب نے جیسے آپ نے خود دیکھا ہے ہی ہیز دا سپورٹ، اور اس کے نیچے جو پوری گورنمنٹ مشینری ہے وہ موبلائز ہوئی ہے جی. اور اس میں جو سب سے پہلا نام ہے وہ ہے عامر علی احمد صاحب کا، چیئرمین سی ٹی اے اور چیف کمشنر اسلام آباد کے. ہی واز دا ون جنہوں نے مطلب ہے ہماری میٹنگز اٹینڈ کی، اسپیشلی مائکرو فائنانس بینکس کے ساتھ انہوں نے ہمارے ساتھ میٹنگز اٹینڈ کی کہ ان کے لیے کام کرنا، اور جو بھی وہ سپورٹ دے سکتے ہیں وہ دی. ان کے نیچے پھر شفق ہاشمی تھی جو پچھلی ایڈمنسٹریٹر تھی. شی واز ون آف دا لیڈی جو کہ ہمیشہ موجود رہی. اور ان کے بعد جو ان کے فالو اپ میں حمزہ شفاعت صاحب آئے ہیں، ڈپٹی کمشنر بھی ہیں اور وہ بھی ہیں. ہی واز دا ون. اور ان کے ساتھ ہم بات کریں گے رانا وقاص صاحب کی جو اے ڈی سی ہیں. ہی واز اے کائنڈ ہیلپ ٹو اس، اور بہت ساری چیزوں میں جو کہ پیچھے ہو رہی ہوتی ہیں جو آپ لوگوں کو نہیں پتا ہوتا، اور ایڈمنسٹریشن ان کو سنبھال رہی ہوتی ہے. ان کے بغیر ہم نہیں کر سکتے، گورنمنٹ کے سرکار کے بغیر. اور سب سے بڑا میونسپیلٹی کے لوگ جس کے اندر اس وقت جو چیف آفیسر ہیں ہمارے کیپٹن للی اصغر، اور ان کی جو نیچے ٹیم ہے جس میں رفاقت کیانی ہے، چودھری شاہد ہیں، مبشر ہیں. یہ وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے دن رات کام کیا ہے بی لائسنس کے لیے، مطلب اور کام کر کے اس چیز کو یہاں تک لے کر آئی ہیں. ٹھیک ہے جی. اور میں اپنے ادارے پائٹ کا سب سے بڑا شکر گزار ہوں. یہ ڈاکٹر ندیم کا ایک ویژن تھا جو کہ ویژن کو ہم آگے لے کے چلیں، جیسے انہوں نے بات کی ہے ہم نے اس کو پورا سٹرکچر کیا ہے ڈاکٹر صاحب کے ویژن کو، کہ آپ نے ریڈی یا اسٹریٹ اکانومی کے اوپر کام کرنا ہے، اس کو اوپر لے کر آنا ہے. اور اس کے اندر پائٹ کے جو اسٹوڈنٹس تھے، پائٹ کے جو والنٹیئرس تھے، جیسے ڈاکٹر ناصر کی بھی میں نے بات کی ہے، عقیل ہیں، نبیل ہیں، یہ سب لوگ ہیں جنہوں نے اس میں ہمیں بہت زیادہ سپورٹ دی اور ہمارے ساتھ مل کے کام کیا. اور آج کی کانفرنس کو بھی پائٹ نے ہی آرگنائز کیا ہے MCI کے ساتھ. اور آخر میں سب سے اہم شکر ادا کروں گا اپنے ریڈی بھائی بہن بھائیوں کا، کہ آپ ہیں جنہوں نے ہمارے پہ یقین کیا، اور اس یقین کی وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے ہیں. ہم نے شروع میں آپ سے بھی باتیں سنی تھی کہ لوگ آتے ہیں اور آ کے چلے جاتے ہیں اور کوئی کام نہیں کرتا، لیکن ہم شکر گزار ہیں کہ آج ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ یہ بات کہہ سکیں کہ جو ہم نے آپ سے وعدے کیے تھے ہم نے وہ وعدے آپ سے نبھائے ہیں، کرے ہیں. اور انشاءاللہ خدا تعالیٰ ہمیں ہمت دے گا تو ہم آگے بھی آپ کے ساتھ مل کے آپ کی زندگیوں کو مزید آسان کریں گے. شکریہ. تھینک یو. شکریہ ضیاء پانڈے صاحب. اب میں جو ہوں اسٹیج پہ دعوت دینا چاہوں گا محترم حمزہ شفاعت صاحب کو کہ وہ پلیز آئیں اور ہمیں جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. آنریبل منسٹر صاحبہ، ڈاکٹر ندیم صاحب، ڈاکٹر ضیاء پاندے صاحب، MCI کے اور اسلام آباد ایڈمنسٹریشن کے آفیسرز، تمام ریڈی بان میڈیا، السلام علیکم. آج کا جو یہ کانفرنس ہے اس پہ میں بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اس کانفرنس میں سب کو بلا کے، اسپیشلی جو ہمارے آفیسرز ہیں ان کو بلا کر جو گورنمنٹ کا ویژن ہے اور جو پائٹ کا ویژن ہے اس کو ہم ٹرانسلیٹ کر سکیں اپنے آفیسرز میں بھی اور آپ لوگوں میں بھی. یہ بات بالکل صحیح ہے کہ اسلام آباد کے اندر جو اسٹریٹ یعنی کہ جو گلی کے اوپر ریڈی بان ہے یہ ہمیشہ سے استحصال کا شکار رہے ہیں. ہمارے اپنے سامنے واقعہ ہے، ابھی بھی کھنہ پل کے اوپر ہمیں یہ پتہ ہے کہ جتنے بھی بیچارے لوگ، غریب لوگ ریڈیاں لگاتے ہیں ان سے کبھی کوئی بھتہ لیا جاتا ہے،
کبھی ان کو پولیس والے آ کے تنگ کرتے ہیں، اور کبھی جو دکاندار ہیں وہ اپنی دکان کے سامنے کھڑے ہونے پر بھی ان سے پیسے مانگتے ہیں. اور یہ اس استحصال کی وجہ سے نہ وہ اپنی اسٹیٹس کو امپروو کر پا رہے ہیں، نہ وہ اپنی اکانومی کو امپروو کر پا رہے ہیں، اور آن دی ادر ہینڈ ایک پورا ایک انلیگل مافیا جو ہے وہ کریٹ ہوتا رہتا ہے. اور اس کو انتظامیہ اور جو ہماری میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے وہ اپنی آپ سمجھ لیں کم علمی کی وجہ سے یا اور وجوہات کی وجہ سے ہمیشہ یہی سوچتی ہے کہ یہ انکروچرز ہیں، ان کو ہٹانا چاہیے، یہ قبضہ مافیا کا حصہ ہے، جو کہ غلط بات ہے. اور یہ چیز ہمیں خود بھی جب میں اسلام آباد میں آیا تو ہمیں یہ احساس نہیں تھا کہ یہ اصل یہ پرابلم کا حصہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو سولوشن ہے اور پرابلم کہیں اور لائے کرتی ہیں. اور یہی جو ریسرچ کی پائٹ نے اور اسپیشلی جو ڈاکٹر ضیاء صاحب نے اور میڈم ثانیہ نے اور پھر ایونچولی پرائم منسٹر صاحب کو اس پہ کنونس کیا کہ جی جو اسلام آباد کی اسٹریٹ اکانومی ہے یہ لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، بلکہ اربوں روپیہ حکومت کے لیے، اکانومی کے لیے اور نہ صرف جنریٹ کر سکتی ہے بلکہ لوگوں کو نوکریاں بھی دے سکتی ہے. جیسے ڈاکٹر ندیم صاحب نے بتایا کہ پورے پاکستان میں صرف 2 کروڑ نوکریاں جو ہیں وہ صرف اسٹریٹ وینڈرز کے تھرو دی جا سکتی ہیں. دوسری جو ہمارے آفیسرز ہیں اور جو ہمارے آفیشلز ہیں میونسپل ایڈمنسٹریشن کے، ان کو بھی انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ ہمیشہ اس کو اسی نظر سے دیکھتے ہیں کہ جی یہ انکروچمنٹ ہے اور اس کو ختم ہونا چاہیے. میرے خیال سے ہمیں اپنے آپ کو ری اورینٹ کرنا پڑے گا اور اپنی پالیسیز کو، اپنی تھنکنگ پروسیس کو، تاکہ ہم اس کو ان لائن لے کے آ سکیں اس طرح کی چیزوں سے، جس سے جو ریڈی پان ہے ان کی نوکریوں کے مسئلے بھی حل ہوں اور ان کی اکانومی بھی امپروو ہو. لیکن سر اس میں جو آج کی پوری کانفرنس ہے اس میں سر نے ہائی لائٹ بھی کیا اور میں اس چیز سے ایگری کرتا ہوں کہ ہمارے لیے جو ابھی سب سے بڑی ایشو بنتا جا رہا ہے وہ ہمارے مین ٹریڈرز ایسوسی ایشن ہے. ان کے اندر یہ بہت زیادہ ریزسٹنس ہے، اور ہم نے خود ایڈمنسٹریشن نے، ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحبان نے اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحبان نے کوشش بھی کی G10 میں اور G9 میں کہ وہاں کے جو ٹریڈ ایسوسی ایشنز ہیں ان کو ہم آن بورڈ لے کے آئیں اور ان کو کنونس کریں کہ یہ کام کریں. لیکن وہ ابھی تک اس طرح کنونس نہیں ہو پا رہے، اور وہ جینوئنلی ایک ریزسٹنس ہے. دوسری جو ریزسٹنس ہے ہمارے اپنے محکموں کے اندر ہے، جو ہماری میونسپل ایڈمنسٹریشن ہے یا کارپوریشن ہے یا ایون ہمارے اپنے جو آفیسرز ہیں ان کے اندر بھی، اور ایون جو ہمارے میڈیا کے لوگ ہیں یا ہمارے جو ڈیسیژن میکرز ہیں، انٹیلیجنسیا ہے، وہ بھی اس کو ابھی تک انکروچمنٹ سمجھتے ہیں. ابھی کل ہی ہمیں پورے G10 سیکٹر نے شکایت کی ہے کہ جی آپ کے G10 گول چکر کے اوپر جو مچھلیوں کے سٹال لگے ہوئے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے اسلام آباد میں، کیا یہ بن گیا ہے اسلام آباد. اور اصل بات یہ ہے کہ ان کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ انکروچمنٹ نہیں ہے بلکہ ایک پروویژن آف آلٹرنیٹ بزنسز ہے، اور یہ ایک طرح سے ایک انٹرپرینورشپ ہے، ایک انٹرپرائزنگ انسان کو ہم موقع دے رہے ہیں کہ وہ اپنے پیسے حلال طریقے سے کما سکے. سر اس کانفرنس میں میں آپ کی تمام باتوں سے پوری طرح ایگری کرتا ہوں. آج ہمارے ساتھ جو ایڈمنسٹریشن کے آفیسرز ہیں اور کارپوریشن کے آفیسرز ہیں، ہم اپنی پوری سپورٹ اس پروگرام کو دیتے ہیں. اور یہ صرف نام کا احساس پروگرام نہیں ہے بلکہ یہ ایسا پروگرام ہے جس سے ہم سب میں بھی یہ احساس پیدا ہو رہا ہے کہ ہم نے جو غریب لوگ ہیں اور جو ہمارے اسٹریٹ وینڈرز ہیں جو استحصال کا شکار ہیں، ان کو ہم اپنی اکانومی میں لے کے آئیں، ان کو ہم اپنے نیٹ ورک میں لے کے آئیں. ان کی نہ صرف سیکورٹی چیکنگ ہو رہی ہے بلکہ ان کی ویریفیکیشنز ہونے کے بعد جو بینک سے یہ اپنا بینک اور باقی بینکس کے ساتھ یہ اپنا ایگریمنٹ کرتے ہیں، اس سے یہ مزید ہماری اکانومی کا اور ہمارے جو اسٹریٹ کلچر ہے اور جو اسلام آباد کا پورا ایک سسٹم ہے اس کے اندر یہ انٹر ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہترین انیشیٹو ہے. میں تمام لوگ جو آپ لوگ جنہوں نے اتنی محنت کی اور سفر بھی کیا، یہ مجھے پوری طرح احساس ہے کہ کتنا مشکل ہے G10 میں بھی اور ابھی بھی G9 میں آپ کو پھر بھی لوگ تنگ کرتے ہوں گے، لیکن یہ کہ ہمارا ریزالو ہے، ڈپٹی کمشنر آفس، کارپوریشن، حکومت، ہم سب اس پروگرام میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بہت جلد پورے اسلام آباد کے اندر ہم جہاں جہاں بھی ہو سکے گا ان تمام وینڈرز کو ہم اپنے لیگل نیٹ ورک میں لے کے آئیں گے تاکہ آپ کے مسائل بھی حل ہوں اور حکومت کا جو ٹارگٹ ہے وہ بھی اچیو ہو. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ ڈی سی صاحب. اب میں ہمارے اگلے سیشن کا عنوان ہے زمین کی آواز، احساس ریڈی بان پروگرام کی کہانی، ان کی اپنی زبانی، ریڈی بانوں کی اپنی زبانی. سو اس کے لیے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ یہاں پہ پروگرام کے اندر جو ریڈی بان ہے وہ موجود ہے. اس میں سے میں پہلے دعوت دینا چاہوں گا اسٹیج کے اوپر اکبر علی صاحب کو کہ پلیز وہ آئیں اور ہمیں اپنی کہانی سے آگاہ کریں. تھینک یو. السلام علیکم.
सर सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना वज़ीर आज़म साहब का, जिन्होंने नौबत तक पहुँचाया। उस बाद मैडम डॉक्टर साहब मिश्रा साहब जिन्होंने सानू इतिहास काम लिए पहुँचाया, ज़िया पांडे साहब ने जिन्होंने सानू इस नौबत तक पहुँचाया। पहले सर असी कारोबार तो कर रहे थे, लेकिन बहुत मुश्किलात हालात से इतने परेशान से इंतहाई परेशान, साढ़े ते बड़े जुल्म हो रहे थे, बहुत मसले परेशानियां, बहुत असी इतने जलील हो रहे थे, जलील अखबार, ये सानू कोई समझ नहीं आ रही सी। फिर एक मसीहा बन के ज़िया पांडे साहब साढ़े को आए नहीं, आगे ना साढ़े को कोई हालात पूछे नहीं, इतने साड़ी दर्द भरी कहानी सुनी है। उस बाद मैडम डॉक्टर सानी निश्तर साहब खुद आई है जिलेमन मरकज, इन्हें आगे देखा, ये साढ़े लिए एक बड़ा खुशी का आलम है कि एक वजीर साढ़े को खुद चल के आए ने जिलेमन साढ़े को। उस बाद साढ़े कोल नहीं आए, फिर सामने अपने दफ्तर बुलाया, ये भी साढ़े लिए बहुत खुशी है। फिर वज़ीर आज़म साहब आए ने साढ़े कोल होते, उन्हें आके देखा कि माशाल्लाह बहुत अच्छा कारोबार कर रहे हैं। एक आम आदमी नूं एक हक लाल दी रोजी करने का कोई हक नहीं। क्यों क्यों हक नहीं? क्योंकि असी पढ़े लिखे नहीं, असी गरीब हाँ, साड़ी कोई आवाज नहीं सुन सकता। ये साड़ा की कसूर है? अज असी स्टाल ते खड़े हैं, स्टाल ते एक स्टाल ते 4-4 बंदे खड़े हैं, एक बंदे दे पिछे खाने वाले 4-4 10-10 बंदे हैं, क्योंकि अक्सर गरीब लोगों के बच्चे भी ज्यादा होंगे हैं। एक घर दे 10-10 बंदे, एक स्टाल ते 4 बंदे आ, एक स्टाल ते उत्ते 40 बंदियां दा रिजक लगे। एक मरकज दे अंदर 4000 लोगों का रिजक लगे। इस लिए साड़ी होर की खुशी हो सकती है। ते अलहमदुलिल्लाह असीं बड़े खुश हैं इस प्रोग्राम तो, ताकि सानू एक कानूनी हैसियत मिल रही है। पहले साड़ी कोई हैसियत नहीं सी, क्योंकि असीं गैर कानूनी खड़े सी, कोई साड़ी आवाज ही नहीं सुनता सी। असीं अगर किसी नाल गल करिए तो गल सुनते ही नहीं सन, क्योंकि असीं खड़े गैर कानूनी सी, किराया भी दे रहे सी। हुण जिहड़ा साडा किराया है, वो किराया कितना है? बिल्कुल एक मुनासिब। पहले एक स्टाल वाला 20,000 रुपया किराया दे रहा सी, हुण किराया जिस तरह पंजाबी च कहते हैं जी नमक पाना हांडी च, 2000 रुपया किराया, ताकि सानू बचत कितनी हो रही? 18,000 रुपया। ये वज़ीर आज़म साहब शुरू तो स्टार्टिंग तो कहते रहते कि मैं थले वाले तबके नूं ते लैके आवांगा, वो इस तरीके नाल लैके आ रहे हैं कि हुण साडी बचत हो रही है। 20,000 रुपया कित्थे ते 2,000 रुपया कित्थे, ताकि 18,000 रुपया सानू हर महीने बचत हो रही है। एक साल का हिसाब लाओ कितने पैसे बन जाते हैं। इसलिए साढ़े लिए बहुत बेहतरी है, तो मैं तो बहुत खुश हाँ जी। मैं खुश नहीं, जितने भी साढ़े सारे रेहड़ी बान भाई भैन भाई बैठे ने बहुत ज़्यादा खुश ने, और मैं शुक्रिया अदा करांगा। यकीन करो जितने भी साढ़े भैन भाई माँ बाप सब दुआ करते हैं, इतना अच्छा एक निज़ाम बनाया है। कि जितने असीं खुश हाँ, ये सानू कोई खुशी का आलम कोई नहीं। एक वजीर आजम आम बंदे को लेकर रेहड़ी ते चल के जा रहा है और देख रहा है, इस तो वड्डी होर खुशी साडे लिए की है? फिर डॉक्टर सानी निश्तर ने सानू खुद दफ्तर बुलाया, इस तो वड्डी साडे लिए होर खुशी केड़ी है? अज असीं इस जगह ते बैठे हैं कानूनी हैसियत के मुताबिक। पहले साडी कोई हैसियत नहीं सी, कोई साडे को कोई चीज़ नहीं सी। इस तरह जिस तरह बकरियां फिर रहे ने जी, कारोबार कर रहे हैं। असीं सुनते सां साडे च एक तब्दीली आएगी, अज साडे तब्दीली आई है, बड़ा मैं शुक्रिया अदा करना ना सर दा। मीडिया वालियां दा जिन्होंने बहुत अच्छा एक कवरिंग की है कि सानू इस प्रोग्राम तक लैके आए ने, और ज़िया पांडे साहब का भी शुक्रिया अदा करना सर, बहुत अच्छा होया। असीं भी देखते कि साडे लिए भी कोई तब्दीली आएगी, यह तब्दीली साडे लिए आई है। बहुत सारे लोग कहते सी कि तब्दीली आएगी, यह तब्दीली आई है साडे लिए। और एक पहली दफा रेहड़ी बान ली तब्दीली आई है। नहीं तो रेहड़ी बान ली कौन पूछता? जिथे खड़ा है कोई जेड़ा देखता सी यार गैर कानूनी खड़े ने, गैर कानूनी खड़े ने, लेकिन गैर कानूनी किस तरह खड़े सी? असीं उत्थे खड़े सी, उत्थे 20,000 रुपया किराया दे रहे सी, बहुत मुश्किल च असीं खड़े सी। हुण सिर्फ 2,000 रुपया किराया,
कुछ भी नहीं कराया। 2000 रुपया की है जी, एक समोसे की प्लेट, किराया पूरा हो गया। कितनी बचत सानू हो रही है, इसलिए असीं बहुत खुश हैं। शुक्रिया सर। अब्दुल हफीज साहब, अब प्लीज आपको स्टेज पे दावत देते हैं। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि पहले भाई ने आपसे बोला है कि हम वज़ीर आज़म की इस काबिज़ से बहुत खुश हैं और मैडम सारा निश्तर में भी इसमें साथ दिया हमारा। तो बस डायरेक्ट पॉइंट की बात रहता हूँ। गवर्नमेंट में और आवाम में ऐसे भी लोग हैं जो चाहते हैं कि रेडी बांध नजर नहीं आने चाहिए। क्या इन लोगों को एहसास है कि अगर रेडी बांध नहीं होंगे तो बेशुमार गरीब लोग कहाँ जाएंगे, वो अपने बच्चों के कपड़े कैसे खरीदेंगे और अपने खानदान के लिए खाने का बंदोबस्त कैसे करेंगे। अगर हम रेडी बानों पे ये इल्जाम है कि मार्केट में रश और गंदगी के जिम्मेदार हम रेडी बान हैं, तो फिर सरकार और दुकानदार मिलकर हमें निकाल क्यों नहीं देते। लेकिन वो ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि हम रेडी बान इनके कारोबार में इजाफा करते हैं। और दूसरा ये कि हम रेडी बानों की वजह से मार्केट में बहुत से कस्टमर आते हैं। ये जो तजावजात उठाने की मुहिमात चलाई जाती हैं वो कामयाब सिर्फ इस वजह से नहीं होती कि रेडी बानों से हर पार्टी अपना मफाद पूरा कर रही है। रेडी बान दहाइयों से मौजूद हैं और आगे भी मौजूद रहेंगे, चाहे कानूनी हैसियत में रहें या गैर कानूनी में। यह हमारे सिस्टम का एक हिस्सा है। जब सरकार हमें खत्म नहीं कर सकती तो हमें कबूल कर लें, मुआशरे का जायज हिस्सा समझकर, जो कि अब सरकार हमारे लिए कर रही है। और अगर सरकार हमें बाइज्जत रोजी कमाने का मौका देगी तो हम भी तावन करेंगे, जगह को साफ सुथरा रखेंगे और मुनासिब कीमत में अच्छी और मयारी अशिया की फराहमी को यकीनी बनाएंगे। तो आखिर में मैं ये बात कहूँगा, ये मुझे सबसे पहले कहनी चाहिए थी। ज़िया बांडे साहब ये एक मसीहा है हम सबके लिए, एक बड़े भाई की तरह इन्होंने हमें डील किया। कोई भी मसला, कोई भी बात, कोई भी परेशानी हुई है हमने इनसे कही है और इन्होंने बड़ी अच्छी तसल्ली से सुनी है। यहाँ तक कि 10-10 लोग इनसे सवाल कर रहे हैं, पूछ रहे हैं। इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से हमें, अगर ये फोकल पर्सन ना होते एहसास प्रोग्राम के, इनकी जगह कोई और होता तो शायद हम लोगों में इतना हौसला, इतनी हिम्मत ना होती। और इमरान खान साहब के लिए 75 साल तकरीबन पाकिस्तान को बने हो गए। इन 75 सालों में किसी ने भी नहीं सोचा कि गरीब रेडी बान इस मुल्क का, इस सिस्टम का, इस मुआशरे का हिस्सा है। तो इमरान खान साहब हमें लीगलाइज कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनको इस चीज़ में कामयाब करे और अल्लाह इनको सलामत रखे। बहुत शुक्रिया। अब मैं डॉक्टर सानिया निश्चर को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हम सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं लाइसेंसेस की अपने रेडी बान भाइयों में, बहन भाइयों में। सो प्लीज डॉक्टर सानिया। मुझे बताएं कि आप खुश हैं? तो बिरयानी का स्टॉल बड़ा करेंगे जी इंशाल्लाह। कहाँ रहते हैं? इसी वक्त पे बिरयानी की जाए। यहाँ लेके भैया, छोटे भाई यहाँ लेके, यहाँ लेके। आजकल कोई कोरोना की वजह से
चले आप कब ले जाएंगे? इंशाल्लाह जब आप ठीक हो जाए नेक्स्ट वीक कैसे आप मोहम्मद इशराक, फखर नवाज, No, kadang dia betul. Modular. Semua kesan. Khusyal है. Session. जी आपने बहुत अच्छी स्पीच दी माशाल्लाह। आपका किस चीज मोहम्मद शहबाज, रेडी आपकी कुछ तस्वीरें जी आप क्या देखें ताकि आपकी तस्वीर भी आ जाए शूज का जॉब है या 20-25 और बच्चों के लिए 12-13 साल से आप शफल कर लें मुझे नीचे वहाँ बेस ट्रेडर्स यूनियन के साथ बड़े भाई की तरह हमारे बहुत दावत कर रहे हैं एक मतलब मीटिंग की और जरूरत है एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कोई आपसे का फेस्टिवल आप भी इंशाल्लाह आप क्या बनाते हैं रोजाना
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Vice Chancellor Pite, Zia Pandey Saab, Hamza Shafqat, DC Islamabad, Masood Saab, ICT Administration के तमाम ओहदेदारान, हमारे पार्टनर बैंक्स के ओहदेदारान और सबसे अहम हमारे रेडी बान भाई, अस्सलाम वालेकुम। यहाँ आने की आपको खुशामदीद। सबसे पहले तो मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि ये सेंटर जो है, जो हम रोजाना मैं देखती हूँ, क्योंकि ये मेरा रास्ता है घर से दफ्तर जाने का, तो ये रोजाना मैं देखती हूँ और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि ये हमारे जो बहुत ही मोहतरम सर सैयद अहमद खान साहब के नाम से मंसूब, उनके नाम पर जो ये सेंटर बना हुआ है, आज ये तकरीब उसमें मुनक्कद हो रही है। और जिस मकसद के लिए ये सेंटर बना है उसी की मुताबिकत से ये तकरीब है, तो मुझे वाकई बहुत खुशी हो रही है। और खुदा करे कि ये इस सेंटर की रौनकें बहाल हों और रोजाना इसी किस्म की तकरीबात यहाँ पे हुआ करें। दूसरी खुशी मुझे आज इसलिए हो रही है कि एक इतनी बड़ी तादाद में हमारे मेहनत कश और मजलूम रेडीबान भाइयों और एक बहन को आज लाइसेंसेस मिले। ऐसे तो आप ये सोचेंगे कि ये तकरीबन 140 लोगों को ही लाइसेंस आज मिला है, मगर ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। जब इंसान ने चांद पे रखा था तो नील आर्मस्ट्रांग ने वहां से मैसेज दिया था कि ये एक बहुत छोटा सा कदम है, बट इट्स अ ग्रेट लीप फॉर मैनकाइंड। तो कुछ इक़दामात ऐसे होते हैं जिनका जब आगाज हो जाए और अगर उनको आप सिद्के दिल और खुलूस नियत और मेहनत के साथ आगे बढ़ाएं, तो उनका माशरे पे और लोगों की जिंदगियों पर असर जो होता है, वो डालने का जो पोटेंशियल होता है, वो बहुत बड़ा होता है। और ये रेडी बान, एहसास रेडी बान के नाम से जो ये प्रोजेक्ट है, ये भी इसी किस्म का एक प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट क्यों शुरू किया गया, और मैं पाइट को खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ कि वाइस चांसलर ने ये चीज हमारे साथ रेस की कि स्ट्रीट इकोनॉमी जो है, ये एक बहुत बड़ा मसला है, मसला भी है और एक बहुत बड़ा सोल्यूशन भी हो सकता है मईशत के लिए, लोगों के रोजगार के लिए और हुकूमत के लिए एक रेवेन्यू जनरेशन के लिए भी। जो हमारे रेडी बान भाई हैं और कुछ बहनें जो हैं, वो अरसे दराज से बहुत सोबतें उठा रहे हैं। ये हमारे माशरे का और हमारी हुकूमतों का एक ब्लाइंड स्पॉट रहा है। ब्लाइंड स्पॉट अंग्रेजी में वो चीज कहते हैं ना कि एक चीज आपको नजर ही नहीं आ रही। हर स्ट्रीट पे रेडियां लगी हुई हैं, हर स्ट्रीट पे खोखे हैं, मगर हमने ना उनको रिकग्नाइज करना है, ना उनको फैसिलिटेट करना था, ना उनको किसी तरह से उनकी मुआवनत करनी थी। और एक भत्ते का सिस्टम राइज था, एक भत्ते का सिस्टम जिसमें इन लोगों को तरह तरह की सोबतें उठानी पड़ती थी। अपने बच्चों का पेट पालने के लिए जो ये मेहनत करते थे, उसकी राह में तरह तरह की रुकावटें थीं और हुकूमतें भी उन रुकावटें डालने का हिस्सा रही हैं। तो हमने जब इस चीज को एनालाइज किया तो एहसास में, आपको जैसे कि मालूम होगा, एहसास में बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं। एहसास कफालत है, एहसास बच्चों की तालीमी वज़ाइफ हैं, एहसास अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप है, एहसास आमदन है, एहसास बिलासूद कर्जा है, एहसास अब राशन रियायत है, एहसास के लंगर खाने हैं। तो एहसास के जो भी प्रोग्राम्स होते हैं उसमें हम मुशावरत को, डिज़ाइन लेवल पर मुशावरत को बहुत ही अहमियत देते हैं। तो जब हमने मुशावरत शुरू की तो एक डिज़ाइन सामने आया, उसमें पाइट का बड़ा कलीदी रोल है
اور سب سے زیادہ ضیاء بانڈے کا کلیدی رول ہے. اگر تو ضیاء بانڈے صاحب نہ ہوتے تو احساس ریڈی بان نہ ہوتا. میرے لیے یہ چیز بہت کلیئر. کیونکہ اس پروجیکٹ کو شروع کرنے میں، اس کو یہاں تک لانے میں محنت بھی، ان کی محنت بھی ہے اور ان کی خلوص نیت بھی ہے اور ان کی ایمانداری بھی ہے. اگر ان تینوں چیزوں میں سے ایک بھی نہ ہوتی تو آج احساس ریڈی بان یہاں نہ ہوتا. میں یہ نہیں کہتی کہ ہم نے بہت کوئی تیر مار لیا ہے، کوئی بہت کمال کر لیا ہے، کوئی بہت پورے شہر میں ایک ریولوشن لے آئے، مگر یہ بڑی اہم شروعات ہیں ایک پائلٹ کی، جو اب ایک کافی میچور سٹیج پہ پائلٹ پہنچ گیا. پائلٹ ہم اس پروجیکٹ کو کہتے ہیں کہ جو نہ تو اتنا چھوٹا ہو اور نہ تو اتنا بڑا ہو کہ اس سے کوئی آپ نتیجہ اخذ نہ کر سکیں. ایک ہم نے پائلٹ کیا ضیاء بانڈے کی سربراہی میں. احساس اور میری جو منسٹری کا رول ہے اور میرا جو بہت اس میں چھوٹا رول ہے وہ یہ کہ ہم اس کو ڈیزائن لیول سے دیکھ رہے تھے. انہوں نے سب سے پہلے 3 مارکیٹس میں سروے کیا اور ہم نے سب سے پہلے یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو لوگ وہاں بیٹھے ہیں فی الحال ہم انہیں کو لائسنس دیں گے. ہم اس سے آگے نہیں بڑھیں گے، کیونکہ اگر ہم اس سے آگے بڑھتے تو پھر ایک سفارشوں کا بازار گرم ہو جاتا ہے اور پھر اور لوگ آ جاتے ہیں اور آپ لوگوں کو لائسنس ملتے ہی نہ. سروے کے بعد پھر لوگوں کو دوسری جگہ پہ بٹھایا گیا. پہلے ہم نے ان کو ریڑیاں خود سے دی، کچھ لوگوں کو، کتنے لوگوں کو خود سے دی؟ 25 لوگوں کو خود سے دی تھی جب ہم نے G11 میں یہ شروع کیا تھا. اور پھر اس کے ساتھ ہم نے ایک نیچرل ایوولوشن ہوئی. ایک پارٹنر، 2 پارٹنر بینکس ہمارے ساتھ آئے اور پارٹنر بینکس نے ان کے لیے ایک لون کا پروگرام کیا اور اس کے بعد جو ریڑیاں دی گئیں وہ پارٹنر بینکس کے ذریعے دی گئیں، کیونکہ حکومت کے لیے یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ ہر کسی کو ریڑی مفت دے گی. اور اس طرح سے یہ ایک G11 سے پھر G10 پہ گیا اور اب یہ دوسری بازار میں جا رہا ہے، پھر تیسری بازار میں جا رہا ہے. اس میں CDA کا اور ICT ایڈمنسٹریشن کا بہت کلیدی رول ہے. آج شفق ہمارے ساتھ نہیں ہے، انہوں نے پہلے بہت ہی اس میں ضیاء کے ساتھ بہت محنت کی. چیئرمین CDA اس میں پرسنلی انوالو رہے. اور یہ تمام چیزیں ہم اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ وزیر اعظم کا ہمارے اوپر ایک خاص پالیسی ڈائریکشن ہے، اور وہ پالیسی ڈائریکشن یہ ہے کہ ہم نے ریڑی بان بھائیوں کے لیے اور بہنوں کے لیے، امید ہے زیادہ بہنیں اس میں آئیں گی، ہم نے کچھ کانکریٹلی کچھ مسلمہ پالیسی لے کے آنی ہے اور اس مسلمہ پالیسی کو زمین پر اس پر عمل درآمد کرنا ہے. تو اب ایک پارٹنرشپ بن چکی ہے جس میں پائٹ جو ہمارا ٹیکنیکل پارٹنر ہے، وائس چانسلر صاحب جو ہیں ملک کے بڑے ایمیننٹ اکانومسٹ ہیں، وہ اس میں پالیسی تھاٹ لیڈرشپ ان کی سربراہی میں ہوتی ہے. آن دا گراؤنڈ ضیاء بانڈے جن کا پائٹ سے تعلق ہے اور جب احساس سے بھی بڑے کلوزلی منسلک ہیں، گراؤنڈ پہ ان کی محنت ہے. آپ کی جو ریڑی بان بھائیوں کی جو ایسوسی ایشنز ہیں، جو دکانوں کی ایسوسی ایشنز ہیں، ان کے ساتھ بات چیت، معاملات طے کرنا. پھر بینکس جو ہیں اس میں وہ بڑا ان کا اہم کردار ہے. CDA کی پارٹنرشپ ہے، ICT ایڈمنسٹریشن کی پارٹنرشپ ہے، DC آفس کا بڑا کلوز اس میں لیزون ہے، اور احساس جو ہے اس کا ڈیزائن پالیسی لیول اور ڈیزائن ایسپیکٹس دیکھتا ہے. ایک MOU کے تحت یہ سارے لوگ، سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ کام کرتے ہیں. ہمارے لیے اب یہ ایک چیلنج بھی ہے اور ایک اپرچونٹی بھی ہے کہ یہ جو ہم نے چھوٹا سا پائلٹ 3 بازاروں میں کیا ہے، اس کو ہم آگے کیسے بڑھائیں. اس کو ہم پورے اسلام آباد میں اگر اگلے 1 سال میں
اس پائلٹ کو ہم نے پورے اسلام آباد میں بڑھا دیا تو یہ ایک بہت بڑی سکسیس ہوگی, یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی حکومت کے لیے نہیں, آپ لوگوں کے لیے, کیونکہ یہ سب سے بڑی جو اس کا جو سب سے بڑا جو امپیکٹ ہوتا ہے وہ آپ کی زندگیوں پہ ہوتا ہے. کیونکہ ابھی میں نے بریفلی کتنے لوگوں سے بات کی اور جیسے کہ ابھی 2 اسپیچز بھی ہوئی ہیں, ہر ریڈی بان بھائی کے پیچھے اور بہن کے پیچھے کم از کم 3-4 ورکرز ہیں. 3-4 جو ورکر ہے ان کے پیچھے 6-7 لوگوں کی فیملی ہے. ابھی جو بھائی ہمارے باجوڑ ایجنسی سے, باجوڑ ڈسٹرکٹ سے جو آئے ہیں, ان کے ساتھ ان کے ماں باپ بھی ہیں, ان کے بچے بھی ہیں, بہن بھائی بھی ہیں, کم از کم 10 لوگ تو ان کے گھر میں ہوں گے. اور وہ 10 لوگوں کا روزگار, ان کے بچوں کی پڑھائی, ان کی بیماری کا خرچہ ایک ریڑھی سے منسلک ہے. اور اس ایک ریڑھی پہ ان کے ساتھ 2-3 ملازم بھی ضرور ہوں گے. تو ایک ریڑھی سے کم از کم 50-60 لوگوں کا روزگار, ان کی ویل بینگ, ان کی لائیولی ہوڈ, ان کا رہنا سہنا, ان کا کھانا پینا, ان کے بچوں کی پڑھائی سب منسلک ہے. تو حکومت کو یہ ادراک ہے, حکومت وزیر اعظم کی سربراہی میں یہ جانتی ہے کہ یہ پروجیکٹ بہت اہم ہے, مگر یہ پروجیکٹ بہت چیلنجنگ بھی ہے. کیونکہ جب ہم لوگوں کو ریڑیاں دیتے ہیں اور لوگوں کو, آپ جیسے بھائیوں کو لائسنسز دیتے ہیں, تحفظ دیتے ہیں, بھتوں سے بچاتے ہیں, ریڑیاں دیتے ہیں, ایک سیکیور جگہ دیتے ہیں, تو وہ نظام بھی ڈسٹرب ہوتا ہے جو پچھلے کئی دہائیوں سے چل رہا ہے, جس میں بھتے لینے اور لوگوں کا, آپ جیسے لوگوں کا استحصال کرنا ایک معمول بن چکا تھا. تو ہم نے ساتھ ساتھ وہ نظام بھی توڑنا ہے اور اس کے لیے انتظامی ڈھانچے, نئی پالیسیاں, نئے کام کا طریقہ کار کرنا, یہ اب ہمارے لیے ایک, میں اس کو چیلنج تو نہیں کہوں گی, مگر یہ کہوں گی کہ ہمارے لیے یہ ایک عمل درآمد کرنے کے لیے ایک وے فارورڈ کے لیے ایک ہمارا ایجنڈا ہے. تو انشاءاللہ پائڈ کے ساتھ اور آئی سی ٹی ایڈمنسٹریشن اور سی ڈی اے اور بینکوں کے ساتھ مل کر, احساس نے, ہم سب نے مل کر اس پہ کام کرنا ہے. اور میں آپ کو یقین دلانا چاہتی ہوں کہ یہ صرف کارروائی نہیں ہے, اس پہ ایک سیریس انٹینٹ ہے کہ اس کام کو آگے بڑھایا جائے. چیلنجز بہت ہیں, اس میں ٹائم لگے گا, مگر ایک خلوص نیت سے حکومت کی ایک انٹینٹ ہے کہ اس کام کو آگے بڑھایا جائے. آپ سب کو دوبارہ مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں, تمام ان بھائیوں اور بہنوں کو جن کو آج لائسنسز ملے, اور انشاءاللہ آپ سے یہ پرومس بھی کر رہی ہوں کہ اس کام کو ہم سیریسلی آگے لے کے جائیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. ٹائم ہو گیا ہے میرا خیال, ہم صرف ایک چھوٹا سا سوال جواب کا سیشن کریں گے. تو جنہوں نے کچھ کرنا ہے, اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں, اگر کوئی سوال کرنا ہے تو پلیز اپنا ہاتھ ریز کیجئے, اس کے بعد اپنا نام اور جو بھی آپ کا محکمہ یا بیک گراؤنڈ ہے اس کے بارے میں بتائیے مختصراً, اور پھر اپنا سوال جن سے آپ نے کرنا ہے ان کے بارے میں پھر کہیے. وہاں پہ ابھی کچھ لوگ جو ہے ان کے مسئلے شاید کلیئر ہوئے ہیں اور کچھ کے ابھی ہیں مسئلے. تو وہاں پہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کر اور انجمن تاجران ہیں ان کے ساتھ مل کر ایک میٹنگ کنڈکٹ کرتے ہیں, اس میں غریبان اور ان کے لیے آسانی ہو. کیونکہ دکانداروں کو ہم 20,000 30,000 ایون کچھ 4-60 ہزار کرایہ دیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم ریڈی کی منتھلی 7,000 روپے یہاں بینک کو بھی دیں گے. ہماری رہنمائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اور سے سوال لے لیں گے. اور کوئی ہے؟
वहाँ पे जिसका जो आपस बना हुआ है, मैंने फर्स्ट ईयर गुरु को विजिट किया, चला जाता हूँ लोग आके शिकायत होती है। तो वहाँ की इंतजामिया है भाई नाकिस तक की वहाँ पे औरतें सबका दुख का बहन कर जमीन पे ठंड किस तरह की बैठ होती है। और जनाब अदील साहब, ये मेरा ख्याल है कि हम रेडी बानों के बारे में ज्यादा कर रहे हैं। वहाँ पे जो स्टाफ है या वो वीडियो है कोई उनका रिस्पॉन्स नहीं। मैंने बस याद करते थे पोस्ट किया लेकिन मुझे हैरान ये है कि जो लोग पर्दे हैं, वर्तमान है, सेवा है, मजदूर है, उनको वहाँ पे हो जाता है। तो मैं इनके ऊपर भी अपेक्षा है बड़ा वहाँ पे सिस्टम आए वहाँ पे जैसे सिस्टम में कुछ नहीं ये आप सिखा सकते हैं। थैंक यू। सबसे पहले तो आपके सवाल का बहुत शुक्रिया। आप टांक से बिलोंग करते हैं और टांक के लोगों का वहाँ की ख़वातीन की फलाह बहबूद की आपने बात की, उनके लिए आवाज़ उठाई। मुझे आपकी बात की कदर हुई है। मैं खुद टांक गई थी, साउथ वज़ीरिस्तान गई थी सूरत हाल का जायज़ा लेने। दो किस्म की आपने बातें की हैं, एक तो हमारे दफातर की सूरत हाल और दूसरा जो ख़वातीन पेमेंट लेने आती हैं उन पे क्या बीतती है उसकी बात आपने की। तो मैं अलग-अलग इसका जवाब देती हूँ। जो दफातर हैं, फील्ड दफातर, उनको पिछले कुछ अरसे से हमारा एक इनिशिएटिव है फील्ड ट्रांसफॉर्मेशन एंड रिफॉर्म इनिशिएटिव कि यानी कि जो सरकारी दफातर हैं फील्ड पे उनको कैसे रिफॉर्म किया जाए। तो हमने एक मॉडल बनाया और मैं चाहूँगी कि आप सितारा मार्केट में जाके एहसास वन विंडो सेंटर देखें। एहसास वन विंडो सेंटर का ये मॉडल है कि और वहाँ आप जाएं, लोग जाते हैं, उनको टोकन मिलता है कि आपने एहसास के किस दफ्तर में जाना है, कि आप पेमेंट लेने आए हैं, एटीएम में जाना है, आप बच्चों का नाम लिखवाने आए हैं वजीफ़े के लिए, आप नशोनुमा के लिए आए हैं, आप लोन के लिए आए हैं, आप माजूर फ़र्द हैं और आपको टांग लगवानी है, आपने लंगर में बैठना है, आपने रजिस्टर करना है, उनको टोकन मिलता है, वेटिंग रूम है, पानी है, छत है। 1 बजे लंगर खुल जाता है कि कोई टांग से आया है तो उसको खाना भी मिल जाए। बाहर बस खड़ी होती है ताकि रात हो गई है पनाह ले जाए। और उसमें और साथ नादा दफ्तर भी है कि अगर किसी ने अपने कवायफ अपडेट करने हैं तो वो उधर ही कर दे। मैंने तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरीज़ को लिखा है कि आप मुझे बिल्डिंग्स दें, जैसे कि हमें CDNA बिल्डिंग दी है, किराया भी हम दे रहे हैं मगर हमें बिल्डिंग दे दी है क्योंकि हम कमर्शियल बिल्डिंग्स लेने गवर्नमेंट के पैरामीटर्स में मुश्किल होता है। आप हमें बिल्डिंग्स दे दें ताकि हम हर जगह वन विंडो सेंटर खोल दें। तो टांक में भी जैसे ही हमें बिल्डिंग मिलेगी हम वन विंडो सेंटर खोल देंगे। नंबर 1। नंबर 2, जो आपने ख़वातीन की बात की, देखिए हम इस वक्त 1/3 पाकिस्तान को पेमेंट करते हैं। पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है। 1/3 ऑफ लोगों को एहसास की पेमेंट्स होती है ऑन ग्राउंड, और जहाँ और ये हज़ारों जगहें होती हैं। अक्सर जगहें अच्छे इंतज़ामात होते हैं मगर कुछ जगहों में इंतज़ामात बुरे भी होते हैं। लाइनें होती हैं, धक्के होते हैं, लोगों को ज़मीन पे बैठना पड़ता है। ऐसे भी इंसिडेंट्स हुए हैं कि औरतें ज़ख्मी भी हो गई हैं। तो हम इंतज़ाम बेहतर करने की तरफ जा रहे हैं और बल्कि काबीना में मैं क्या समरी भी ले जा रही हूँ कि ऐसे निज़ाम की मंजूरी हो कि औरतें हर जगह से पैसे ले सकें, क्योंकि अभी तो देखें ना हमें कवायद ज़वाबित पर चलना पड़ता है। हमने प्रोक्योरमेंट की, टांक में एक ही बैंक है जो हमें सर्व करता है, क्योंकि हम प्रोक्योरमेंट के थ्रू एक ही बैंक ले सकते हैं। अब
انہوں نے ٹینڈر جیت لیا ہے, ان کی کم برانچز ہیں, ادھر زیادہ برانچز ہیں. ہمارا تو پروونشل ٹینڈر تھا, مگر ایک شہر میں اور بھی بینکس ہوتے ہیں, وہاں پہ ہمارے لوگ نہیں جا سکتے کیونکہ نظام ایسا نہیں ہے, کیونکہ قواعد و ضوابط ہمیں الاؤ نہیں کر سکتے کہ ہم ہر بینک میں پیمنٹ کرائیں. تو اب ہم یہ نظام بدل رہے ہیں اور ہوپ فلی اسی سال ایسا نظام آ جائے گا کہ جو جس کے قریب بینک ہے وہ ادھر ہی سے جا کے پیمنٹ لے سکے گا. مگر آپ یہ بھی اس چیز کو بھی باور کریں کہ ہمیں سسٹم کو ٹائٹ بھی رکھنا پڑتا ہے. نہیں تو پہلے یہ ہوتا تھا نا کہ کارڈ میرا ہے تو آپ نے جا کے پیسے لے لیے, ان کا ہے تو انہوں نے لے لیا. ہمیں سسٹم ٹائٹ بھی رکھنا پڑتا ہے کہ جی لوگ آئیں فزیکلی بایو میٹرک کریں, اور خاص طور پہ خواتین کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ کارڈ گھر کے آدمی لے جاتے تھے, وہ پیسے نکال دیتے, اس پہ سگریٹ لے لی, نشہ کر دیا, گھر کی عورت کے ہاتھ میں کوئی پیسے نہیں آتے تھے. تو بایو میٹرک ہم نے اس لیے انٹروڈیوس کیا ہے کہ اس میں چوری ختم ہو. اس کے اپنے اور چیلنجز ہیں, تو ہمیں سسٹم ٹائٹ بھی رکھنا ہوتا ہے, قواعد و ضوابط کو بھی فالو کرنا ہوتا ہے. اور پاکستان جیسے 5th لارجسٹ کنٹری آف دا ورلڈ میں 1/3 لوگوں کو پیمنٹ بھی کرنی ہوتی ہے کسی اسکینڈل کے بغیر, تو اس میں کہیں کہیں یہ پرابلمس ضرور آتے ہیں, لائنیں, دھکے پڑنا, پرابلمز ہونا, لوگوں کو لمبی لمبی ویٹ کرنا. بٹ انشاءاللہ سسٹم بہتر ہو جائے گا. بٹ تھینک یو فار ریزنگ دس. مجھے بہت قدر ہوئی کہ آپ نے اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھائی. ٹانک ساؤتھ وزیرستان پسماندہ علاقہ ہے اور میری جلد سے جلد خواہش ہے کہ وہاں پر ونڈو سینٹر کھل جائے. میرا خیال ہے کہ ابھی ہم اور سوال نہیں لے سکیں گے کیونکہ ڈاکٹر صاحبہ نے جانا بھی ہے. لے لیں چلیں, ٹھیک ہے جی. اور کس کا سب اور آپ کا بہت اچھا سوال ہے, اور اسی لیے میں نے جب اسپیچ کی تھی تو میں نے کہا کہ ہم نے ایک پائلٹ کیا ہے, یعنی کہ ایک چھوٹا سطح کا پروجیکٹ کیا ہے, اور اب جب ہم اس کو بڑے سطح پہ لے جائیں گے تو اس کی پراپر پالیسی سازی ہوگی تاکہ جو آنے والے لوگ ہیں وہ اس کو, جو بھی حکومت آئے گی, امید ہے ہماری حکومت ہوگی, مگر آئندہ ادوار میں اس کو کوئی ختم نہ کر سکے. تو آپ نے بالکل آپ نے صحیح فرمایا, مگر سب سے اہم یہ چیز ہے کہ آپ لوگ اس چیز کو اب اون کریں. آپ کے لیے یہ یوزفل ہے, آپ اس کو اون کریں, اور کیونکہ لوگوں کا جو آواز ہوتی ہے وہ حکومتوں کے لیے سب سے امپورٹنٹ آواز ہوتی ہے. جو چیز لوگ چاہتے ہیں, جو بھی حکومت ہو, اس کو اس سے برعکس کرنا امپاسبل ہوتا ہے. اگر تمام ریڑھی بان بھائی یہ چاہتے ہیں تو کون سی حکومت ہوگی جو اس کو ختم کرنا چاہے گی. اچھا جی, 3 تھے سوال جو مطلب آئے. ایک تو آیا ہے کہ یہ جو دکانداروں کے ساتھ بات کرنے کے لیے جو یہاں سے آیا, ایک سوال آیا کہ ہمیں پرانی والی ریڑھی نہیں لگانے دے رہے اور نئی والی ریڑھی نہیں لگانے دے رہے, اور ایک آپ کا آخر میں آیا ہے کہ آپ نے کرسیاں اور ٹیبل لگانے. اچھا, سب سے پہلے آپ کی بات کر لیتے ہیں جو آپ بات کر رہے ہیں, تو ہم بالکل جی بات کریں گے. ہم نے پہلے بھی بات کری تھی, کاشف چودھری صاحب ہیں جو آپ کی مارکیٹ کے ایسوسی ایشن کے ساتھ, ان سے پہلے بھی بات کی تھی.
اور یہ بات ان صاحب کی بات کے ساتھ ہے کہ جو وہاں بھی مسئلے ہو رہے ہیں کہ لوگوں کو نئی ریڈی نہیں لگانے دی جا رہی، پرانی ریڈی. یہ FL11 میں بھی مسئلہ آیا تھا. ایڈمنسٹریشن یہاں بیٹھی ہوئی جی، ایڈمنسٹریشن نے اور DMA نے، انہوں نے مل کے وہ مسئلہ حل کیا تھا اور ان لوگوں نے انہی دکانوں کے سامنے ریڈیاں لگائی ہیں. مطلب یہ کوئی وہ بات نہیں ہے، ہم نے دکانداروں سے پہلے بھی بات کی تھی کہ یہ لوگ وہیں لگائیں گے ریڈیاں، اور FL11 میں انہوں نے لگائی ہیں ادھر ریڈیاں. اچھا، جہاں تک تعلق ہے دیکھیں کرسی اور ٹیبل کا، آپ کا جو لائسنس ہے اس کے اندر جو آپ کو لائسنس دیا جا رہا ہے وہ دیا جا رہا ہے ریڈی کا. ٹھیک ہے، میں آپ کو بڑی سیدھی بات بتاؤں، اس میں بہت کلیئر لکھا ہوا ہے 6x3 کی ریڈی، تو اس میں کرسیوں کا اور ٹیبلوں کا ذکر نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اگر آپ کوئی چیز انکروچ کریں گے تو پھر دو کام ہوں گے، یا تو وہ لوگ اٹھا کے لے جائیں گے آپ کی چیزیں، یا پھر آپ سے پیسے لیں گے. تو اب چوائس آپ کے پاس ہے کہ آپ کس طرح کام کرنا چاہتے ہیں. آپ پرانے والے سسٹم میں کام کرنا چاہتے ہیں یا اس میں کام کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ زیادہ تر لوگوں نے کرسیاں ٹیبل نہیں لگائی ہوئی، وہ اسی کے ساتھ اپنی ریڈی کے ساتھ ہی کام کریں جو 6x3 کی احساس کی ریڈی ہے. تو کچھ کھانے پینے والے لوگ ہیں ان کے اندر مطلب یہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے جی. میرا خیال ہے کہ باقی باتیں ہم پھر بعد میں جب چائے ہوگی تو اس کے اوپر بھی کر لیں گے. ابھی میں آخر میں دعوت دوں گا ڈاکٹر ندیم الحق کو کہ وہ اپنے کلوزنگ ریمارکس وغیرہ اس کے اوپر دیں. ڈاکٹر ندیم الحق پلیز. مسٹر صاحبہ، ریڈی بان اینڈ ضیاء بانڈے صاحب، میں سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو ویری مچ جی فار میکنگ دس فنکشن سکسیسفل. اب ہمارے پاس صرف یہی رہ گیا ہے کہ اس چیز کو ہم لے کے اسکیل اپ کریں. وہ منسٹر صاحبہ کے ہاتھ میں ہے بات کہ ہمیں اسٹریٹ اکانومی کو ریکگنائز کرنا ہے، صرف ریڈی بان نہیں، اسٹریٹ اکانومی کو ریکگنائز کرنا ہے، میرے پیدل چلنے کو بھی ریکگنائز کرنا ہے. اگر میں پیدل چلوں گا تو آپ سے خریدوں گا، اگر میں گاڑی میں ہوں گا تو آپ سے نہیں خریدوں گا، پھر میں چلا جاؤں گا کہیں اور. تو ہمیں ایک اسٹریٹ اکانومی کو ریکگنائز کرنا ہے. اسٹریٹ اکانومی صرف ریڈی بان نہیں ہے، بہت ساری چیزیں، بہت ساری. جیسے میں نے کہا گانا بجانا بھی، موسٹ اوپرا اسٹارز میڈم پریکٹس ان دی اسٹریٹ، موسٹ سنگرز پریکٹس ان دی اسٹریٹ. کافی ساری چیزیں ہو جاتی ہیں وہاں. تو اچھا، بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں، بہت اچھی چیزیں ہو جاتی ہیں اسٹریٹ میں. تو ہمیں اسٹریٹ اکانومی کو ریکگنائز کرنا ہے، ہمیں شہر کو ایک انٹیگریٹڈ ہول ریکگنائز کرنا ہے، ہمیں گاڑی کو روکنا ہے، گاڑی جو ہمارے شہر میں دندناتی پھرتی ہے اس کو روکنا ہے. تو بہت سارا ایجنڈا ہمارا ہے. دوسری چیز جو ہم نے کرنی ہے، کوشش جو کرنی ہے، اور یہ ہمارا ایجنڈا نہیں ہے، ترقی کا ایجنڈا ہے. اگر آپ لوگوں کو ترقی چاہیے، اگر آپ لوگوں کے لیے کو اپنے بچوں کے لیے اچھا نظام چاہیے، تو ہمیں یہ اڈاپٹ کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ میڈم آپ کے ساتھ مل کے ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اس ماڈل کو اب اسکیل اپ کریں. یہ صرف اسلام آباد میں نہ ہو، پورے ملک میں ہوگا. جیسے کہ بات ہوئی 20-30 ملین بندوں کا نظام اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ابھی ہمارے ایک بھائی نے کہا کہ 10 بندے ایک ریڈی پہ کام کرتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے، پیچھے سپلائی لائنز بھی ہوتی ہے. تو بہت ضروری ہے کہ اس چیز کو بڑھایا جائے اوپر. ہماری یونیورسٹیز جو ہیں وہ بچے پیدا نہیں کر رہی جن کو نوکریاں ملے، اور نوکریاں ہیں نہیں. تو یہ ایک نظام ہے جس سے اکانومی ریوائو ہو سکتی ہے. تو اس کی میڈم ہم ریگولیشن بھی بنائیں گے، اس کی ہم لائسنسنگ کا طریقہ بھی بنائیں گے، اس کی ایک مارکیٹ بھی بنائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کے تھرو اس کو پورے پاکستان میں لے جائیں گے. ہر شہر کو میں، ہر بھائی ہر بہن کو یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ ریڈی چلا سکیں. وہ اسٹریٹ میں جو مرضی کام کریں، صرف ریڈی کی بات نہیں ہے، اسٹریٹ اکانومی بنائیں. اکانومی صرف شاپنگ مال کی نہیں ہوتی، ریڈی کی بھی ہوتی ہے، اسٹریٹ کی بھی ہوتی ہے. تو ہمیں شاپنگ مال اسٹریٹ میں لے کے آنا ہے. تو یہ ہمارا انشاءاللہ ہوپ ہے. میڈم we will rely on you, we will call upon you to do it. You are the leader in this. We will inshallah give you the back office supply, and we will give you all the support we can. بہت بہت شکریہ جی. Thank you very much for coming. خدا